बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 जून बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिल आखिर लतीफ़ खोसा साहब और इत्तेज़ाज़ अहसन साहब पहुंच गए हैं, दरख्वास्त दायर कर दी है और अब मामला आ गया है सीनियर वकला का और हुकूमत का। हुकूमत की जानिब से जो फैसला लिया गया और उसके बाद जो सीनियर वकला हैं जो कल तक सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और प्रेस रिलीज़ जारी कर रहे थे, लेकिन बिल आखिर जो इंतज़ार था, पूरी कौम ये चाहती थी कि जब तक सीनियर वकला इस सारे मामले में इंटरफेयर नहीं करेंगे तब तक मामलात ठीक नहीं होंगे, चूँकि एक जमात है उसको रगड़ा जा रहा है और बाकी जो सोसाइटी है वो खामोश है अपने अपने मफादात को देखते हुए पीडीएम हुकूमत के सामने। बहरहाल अब ये जो दरख्वास्त दायर की गई है और इत्तेज़ाज़ अहसन साहब इसमें दरख्वास्त गुजार हैं और इसमें वकील हैं लतीफ़ खोसा साहब और सलमान अकरम राजा साहब, और उनकी जानिब से जो दरख्वास्त के अंदर मौक़िफ़ अपनाया गया है वो बड़ा ही अहम है और आइन और कानून के दायरे में रहते हुए ये मामला अब री ओपन होने जा रहा है। 9 मई का जो मामला है, बाकी जो कुछ माजी में होता आया है ये री ओपन होने जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और मैं आपके सामने तफसीलात दरख्वास्त की और उस दरख्वास्त में जो मौक़िफ़ अपनाया गया है। सिविल सोसाइटी की जानिब से पहले दरख्वास्त दायर हो चुकी थी, उससे पहले इमरान खान की दरख्वास्त दायर हो चुकी थी, अब इत्तेज़ाज़ अहसन साहब बतौर दरख्वास्त गुजार पहुँचे हैं सुप्रीम कोर्ट में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस वक्त आज 17 जून है और 17 जून 2014 में सानिया मॉडल टाउन एक खौफनाक सानिया और पाकिस्तान की तारीख़ का जिसको आप कह सकते हैं कि जो असल स्याह तरीन दिन था पाकिस्तान की तारीख़ का, जिसमें हुकूमती इमा पर 14 लोगों को कत्ल किया गया और 100 के करीब लोगों को डायरेक्ट गोलियां मार के ज़ख्मी किया गया। उसके बाद मुकदमात आप जानते हैं कि पहले FIR ना हुई, फिर FIR हुई तो उसमें उनको क्लीन चिट दे दी गई। JIT पहली JIT बनी, उसने FIR में जो लोग नामज़द थे सिवाय एक शख्स के किसी को चलान ही ना किया और उसके बाद फिर इस्तग़ासा दायर हो गया। इस्तग़ासा दायर हुआ तो उसमें जो मरकज़ी मुल्ज़मान थे जो पाकिस्तान अवामी तहरीक के, जिसमें नामज़द किया गया था जवाद हामिद के उस क्रिमिनल कंप्लेंट में, उसमें भी फिर जो मरकज़ी मुल्ज़मान थे नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ और ये जो 12 उस वक्त के वफाकी वज़ीर, वज़ीर आला, वज़ीर आज़म और बाकी जो सियासी लोग थे उन सारे लोगों को क्लीन चिट मिल गई। फिर उसके बाद उस फैसले को चैलेंज किया गया हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया दरख्वास्त और फिर अब वो मामला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। प्राइवेट कंप्लेंट में जो फौजदारी इस्तग़ासा है उसमें इन लोगों को उस इस्तग़ासे से इनके नाम निकालना, जो बड़े मुल्ज़मान थे, जो असल मुल्ज़मान थे, अकॉर्डिंग टू दी रिपोर्ट ऑफ बाकिर नजफी, जस्टिस बाकिर नजफी की रिपोर्ट के मुताबिक जो पॉइंट आउट किए गए थे लोग, उन सारे लोगों को इस्तग़ासे से निकाल दिया गया था और उसको चैलेंज किया गया था। तो उस वक्त हाई कोर्ट ने दरख्वास्त खारिज कर दी थी, पैट की, और फिर यह मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया जो आज तक वहाँ पर केस समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं हुआ। दूसरी जानिब चूँकि 2 केस थे, एक FIR केस था, एक इस्तग़ासा केस। FIR तो पहली हुई, उसमें तो मज़लूमों को, मज़रूबों को जो ज़ख्मी थे उन्हीं को नामज़द कर दिया गया था फैसल टाउन के SHO की मुद्दत में। फिर उसके बाद धरना हुआ इमरान खान और डॉक्टर तहरुल कादरी का, वहाँ पर जो उस वक्त रहील शरीफ थे आर्मी चीफ, उन्होंने उसमें ताउन किया और FIR दर्ज हुई जिसमें नवाज शरीफ का भी नाम था, सबका नाम था। उसके बाद फिर वो जो JIT ने इनको क्लीन चिट दे दी और इनकी हद तक अखराज रिपोर्ट जमा करवाई गई और चलान से इनके नाम निकल गए, तो वो FIR फारिग हो गई। FIR फारिग हुई जो धरने में हुई थी, FIR जो इनके नाम, इनके खिलाफ इनको नामज़द किया गया था। उसके बाद उनके पास दूसरी जो रेमेडी थी मजलूमों के पास, वो क्रिमिनल कंप्लेंट की थी, फौजदारी इस्तग़ासा वो दायर हुआ, उसमें भी जो मरकज़ी मुल्ज़मान थे उनको क्लीन चिट दे दी गई जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। फिर साकिब निसार साहब का दौर आ गया। साकिब निसार के सामने बिस्मा अमजद जो एक मासूम बच्ची है, उनकी वालदा और उनकी फुप्पो को शहीद किया गया था, उनको कत्ल किया गया था उस सानिया में। उन्होंने एक दरख्वास्त गुजारी ह्यूमन राइट्स सेल में, साकिब निसार ने उसके ऊपर उसको नोटिस लिया और एक नई JIT बनाने का हुक्म दे दिया। उस्मान बुज़दार की हुकूमत थी, नई JIT बन गई AD ख्वाजा की सरबराही में। वो JIT नवाज शरीफ से भी तफ्तीश कर चुकी थी, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह वगैरह के बयानात भी कलमबंद हो गए थे। 90% जब अपना काम मुकम्मल कर चुकी थी तो तब जाके लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के हुक्म पर बनाई गई JIT को मुअत्तल कर दिया। वो JIT वहाँ रुक गई जो आज तक रुकी हुई है
اس جے اے ٹی کے انٹرم آرڈر لاہور ہائی کورٹ کو چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ نے 3 ماہ کا ٹائم دیا لاہور ہائی کورٹ کو 3 ماہ میں ڈیسائیڈ کریں. وہ 3 سال گزر گئے لاہور ہائی کورٹ میں. وہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ کا پہلا فیصلہ تھا, اس کی حکم عدولی ہوئی. دوسرا فیصلہ تھا کہ 3 ماہ میں ڈیسائیڈ کریں, اس کی بھی حکم عدولی ہوئی اور ڈیسائیڈ نہ ہوا. اور وہ معاملہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, جو مجھے پرانا سنتے آ رہے ہیں. جو بھی ہیئرنگ ہوتی تھی ماڈل ٹاؤن ثانیہ جے آئی ٹی کی, تو وہ 3 دفعہ بحث ہو چکی ہے. مکمل جب بحث ہوتی ہے اور معاملہ فائنل ہونے جاتا ہے تو پھر کوئی ایسا ایونٹ آ جاتا ہے, یا آنریبل جج صاحب موجود نہیں ہوتے, یا کچھ ایسا معاملہ بن جاتا ہے کہ وہ کیس پھر 5-6 ماہ کے لیے اڈجرن ہو جاتا ہے. کیس فکس ہی نہیں ہوتا, پھر 1 سال کے بعد جا کے مقرر ہوتا ہے. پھر اس میں پورا پروسیس ہوتا ہے, پھر جب فائنل ہونے لگتا ہے تو یہ سارا معاملہ چلتا رہتا ہے. استغاثہ کیس رکا ہوا ہے انسداد دہشت گردی عدالت میں. اس میں مرکزی ملزمان جو تھے ان کو تو کلین چٹ مل ہی گئی تھی. پولیس کے اس وقت کے آئی جی سے لے کے کمشنر, ڈپٹی کمشنر, ایس پی, جتنے بھی افسران تھے وہ سارے بھی بری ہو چکے ہیں استغاثہ سے ڈیورنگ دی پینڈنسی آف دی کیس آف جے آئی ٹی لاہور ہائی کورٹ میں. تو وہ یہاں اپنے آپ کو فارغ کروا چکے ہیں. اور یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا جو استغاثہ میں سارے لوگ کلین چٹ ملتی جا رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ میں جے آئی ٹی کیس پینڈنگ ہے اور مظلوم 9 سال سے انصاف کے لیے ہماری عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. اور پھر جو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ عدالتیں انصاف دیں گی. اور خون ہے, الٹیمیٹ ایک نہ ایک دن انصاف ملنا ہے. اور جو لوگ اس میں انوالو تھے وہ کیفر کردار تک پہنچیں گے. اعتزاز احسن صاحب نے کانسٹیٹیوشنل پٹیشن دائر کی ہے, اور اعتزاز احسن سن آف چودھری محمد احسن ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے. زمان پارک کینال روڈ لاہور کے وہ رہائشی ہیں. فیڈریشن آف پاکستان, سیکرٹری منسٹری آف لا اینڈ جسٹس, سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر, سیکرٹری منسٹری آف ڈیفنس, سیکرٹری کابینہ ڈویژن, ان کو فریق بنایا گیا. آل سچویٹڈ ایٹ پاک سیکریٹریٹ کانسٹیٹیوشن ایوینیو, پروونس آف پنجاب, پروونس آف کے پی کے, پروونس آف بلوچستان, انسپیکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد, انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب, انسپیکٹر جنرل آف پولیس کے پی کے بلوچستان کے آئی جی مسٹر عمران احمد خان نیازی, مسٹر رانا ثناء اللہ. یہ 10 فریقین بنائے گئے ہیں اس کیس میں. اعتزاز احسن نے اپنی درخواست میں جو جہاں سے سٹارٹ کیا, ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو یہ درخواست ہمیں دائر کرنے کی نوبت اس وجہ سے آئی دیٹ تھرو دی انسٹنٹ پٹیشن دی پٹیشنر چیلنج دی ڈیسیجن آف دی پاکستان آرمی ٹیکن ان کور کمانڈر میٹنگ ڈیٹڈ 15 مئی 2023 سبسیکوئنٹلی بائی دی فیڈرل گورنمنٹ کیبنٹ آن 19 مئی 2023 اینڈ subsequently reiterated by the formation commanders meeting FCM dated 7 June 2023 to try civilian during peace time for civil offences. Those allegedly involved in the 9 May incident defined in paragraph 6D below in military courts established under the Pakistan Army Act 1952, the Army Act. The petitioner also challenged the various laws which provides for the trial of civilian in military courts besides the decision of CCM, Federal Cabinet and FCM. جو فارمیشن کمانڈرز کی جو میٹنگ تھی, پریس ریلیز issued by the inter service ISPR further verify the fact that the decision to set up military courts and to civilian before the such courts has formally taken by moreover through this respond number 11 خواجہ آصف کو بھی فریق بنایا گیا ہے. The National Assembly endorsed the decision to try civilians in military courts on 22 مئی 2023 اور 12 جون 2023 کہ یہ ساری چیزوں کو, جس میں پریس ریلیز بھی ہیں, جس میں جو کور کمانڈر کا فیصلہ ہے, پھر اس کے بعد جو فارمیشن کمانڈر میٹنگ کا فیصلہ ہے, اس میں وفاقی کابینہ کا فیصلہ ہے, اس میں قومی اسمبلی میں جو قراردادیں ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ درخواست دائر کی جا رہی ہے. اور اس میں جو موقف اپنایا گیا ہے, موقف یہ اپنایا گیا ہے کہ جو مختلف کور کمانڈر کانفرنس 12 مئی تھا, اس کو جو ہے اس کا جو اعلامیہ ہے, پریس ریلیز ہے آرمی عدالتوں کے حوالے سے, یا جو سویلینز ہیں ان کو آرمی عدالتوں میں ٹرائل کے حوالے سے, اس کو سیٹ اسائڈ کیا جائے. اس کے علاوہ جو کور کمانڈر میٹنگ کی پریس ریلیز ہے اس کو بھی کہا گیا ہے. ساتھ کہا گیا ڈکلیئر دیٹ سیکشن 21D2 اینڈ سیکشن 59(4) آف دی آرمی ایکٹ 1952 آر الٹرا وائز دی کانسٹیٹیوشن, اس کو قرار دیا جائے کہ یہ آئین کے متصادم ہیں. اینڈ وائڈ اور ان دا الٹرنیٹ کین ناٹ بی انووکڈ فار دی اوفینسز allegedly committed during the 9 May incidents and convert under the various FIRs mentioned in paragraph 6C above.
FIR بھی دی ہیں جن FIRs میں آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کا حوالہ دیا گیا ہے، اس کو بھی چیلنج کیا ہے۔ ساتھ کہا جی ڈکلیئر دیٹ سیکشن 94 آف دی آرمی ایکٹ 1952 اینڈ دی 1970 رولز آر discriminatory in direct violation of inter alia article 25 and 175 of the constitution and are therefore ultra vires of the constitution and void، کہ وہ جو سیکشن 94 ہے آرمی ایکٹ کا اس کو بھی ڈکلیئر کیا جائے کہ وہ آئین کے متصادم ہے اور اس کو بھی وائڈ ڈکلیئر کیا جائے۔ پھر اسی طرح سے کہا گیا کہ جو سیکشن ہے اینٹی ٹیررزم کوڈس ٹو دی ملٹری کوڈس declare that the trials of various accused by the anti-terrorism courts to the military courts under section 94 and 95 of the Army Act and the 1972 rules is the result of lack of application of mind by the learned anti-terrorism courts۔ جو انسداد دہشت گردی عدالت میں درخواستیں دی گئی تھی مختلف جو کمانڈنٹ تھے ان کی جانب سے اور کسٹڈی لی گئی تھی ملزمان کی کہ ان کا کیس آرمی عدالتوں میں چلے گا، ان فیصلوں کو بھی چیلنج کیا گیا ہے کہ جو انسداد دہشت گردی عدالتوں کے ججز نے اپنا جو دماغ تھا وہ استعمال نہیں کیا اور انہوں نے غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر جو کسٹڈی ہے ملزمان کی وہ حوالے کر دی ہے آرمی عدالتوں کے، اس کو بھی چیلنج کیا ہے۔ اور ساتھ اس میں یہ بھی کہا ہے کہ اس میں issue a writ of mandamus to direct all relevant federal and provincial institutions and authorities under the supervision of this honorable court to probe into and discover the true facts surrounding the 9th May incidents، کہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں ان کو ہر صورت میں اس کی تفتیش کے لیے انکوائری کے لیے تمام اداروں کو حکم دیا جائے سپریم کورٹ کی جانب سے کہ اس کی انکوائری کریں، اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ٹرائل شروع ہو گئے ہیں اس سے روکا جائے اور اس کو سسپینڈ کیا جائے۔ یہ جو درخواست ہے یہ 24 صفحات پر مشتمل ہے اور اس میں جو سردار لطیف خان کھوسہ صاحب اس میں وکیل ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب اس میں وکیل ہیں، اور اس کے علاوہ پھر باقی جو ان کی ٹیم کے لوگ ہیں وہ تمام کے نام اس میں اعتزاز احسن صاحب درخواست گزار ہیں، جبکہ ان کے ساتھ لطیف کھوسہ صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب اس میں وکیل ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ سول سوسائٹی کی جانب سے بھی پہلے درخواست دائر ہو چکی ہے، عمران احمد خان کی جانب سے بھی درخواست دائر ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو اگلے ہفتے اگر اس پر نمبر جاری کرتی ہے یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔